اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید ہے کہ میں تمام بخیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست محمد کاشف اعتماد بجلی فارم کی طرف سے۔ آج ماشاءاللہ بہت نہایت اعلیٰ قسم کی بچھڑی لے کر حاضر ہوا ہوں، اسی طرح کے اور بھی جانور انشاءاللہ آج آپ کو دکھائیں گے۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں، چار تن اکیلے اکیلے بہت اعلیٰ نظر رکھتی ہے۔ یہ بچھڑی اعتماد بچھڑی فارم پہ موجود ہے، خریدار حضرات رابطہ کر سکتے ہیں، آن لائن بھی لے سکتے ہیں اور ہمارے فارم کا وزٹ کر کے بھی لے سکتے ہیں۔ آل پاکستان کارگو کی سہولت موجود ہے۔ میرا بھائی یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت بچھڑی ہے، سر سے جینون مونی ہے میرا بھائی، خریدار حضرات رابطہ کر سکتے ہیں۔